अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद आप खैरियत से होंगे। आपके फीडबैक का बहुत बहुत शुक्रिया। आज हम एक ऐसे टॉपिक को डिस्कस करेंगे जिसको शायद एआई भी कवर नहीं कर सकता। जी हाँ, जैसे कि आप आजकल देख रहे हैं कि हर चीज़ एआई जो है वो ओवरकम करती जा रही है, चाहे वो कंटेंट क्रिएशन हो, चाहे वो ई कॉमर्स का बिजनेस हो। लेकिन अभी भी बहुत सारी जगह ऐसी हैं जहां पर आपको ह्यूमन एक्सपीरियंस, ह्यूमन कनेक्शन, ह्यूमन वेरिफिकेशन रिक्वायर्ड है। वहां पर अगर आप सिर्फ एआई बेस पे चले जाओगे तो आप हमेशा नुकसान उठाओगे। अब मिसाल देता हूं, इस टॉपिक का नाम है, इस फील्ड का नाम है सोर्सिंग। बहुत सारे लोग कहते हैं कि सर सोर्सिंग ये कौन सा मसला है, हम तो एआई से प्रोडक्ट सोर्स करवा लेंगे कि यार हमें अच्छा सप्लायर बता दो और ये बता दो वो बता दो। भाई आप लोगों को मैं किसी भी प्रोडक्ट का अच्छा सप्लायर दे भी दूं तब भी आप उससे निगोशिएट करके अच्छी प्राइस निकलवा के अच्छी क्वालिटी नहीं ले सकते। अब एआई तो आपकी क्वालिटी वेरीफाई नहीं ना करके देगा। फॉर एग्जाम्पल आप कोई सोफा इंपोर्ट कर रहे हैं या कुछ भी इंपोर्ट कर रहे हैं, कोई माउस मोबाइल कुछ भी इंपोर्ट कर रहे हैं, एआई सिर्फ सप्लायर ढूंढ देगा, बता देगा यार इसकी रैंकिंग ये है, इसने इतने कंट्रीज में एक्सपोर्ट किया, इसने ये किया। लेकिन जब आप अपने मुताबिक कस्टमाइज चीज करके उस सप्लायर से चीज तैयार करवा लोगे, क्या उसको वेरीफाई करेगा? नहीं। यहां पर कौन आपको चाहिए? ह्यूमन, इंसान का बच्चा चाहिए आपको जो उसकी क्वालिटी को वेरीफाई करे। नंबर 2, क्या ये सप्लायर मुझे टाइम पे कमिटमेंट करके माल दे देगा? नंबर 3, जो चीज इसने मेरे से कमिट किया है क्या इसने एसेसरीज पूरी डाली हैं? कहने का मतलब यह है जहां पर फिजिकल इन्वॉल्वमेंट है वहां पर एआई नहीं काम करेगा। अब बिल्कुल ऐसे ही है, एक और भी फील्ड बहुत ऐसी है इस टाइम मौजूद है जहां पर एआई आपको फिजिकली कोई हेल्प नहीं करेगा। मिसाल के तौर पे आपकी प्रोडक्ट चाइना से दुबई आनी है, आपकी प्रोडक्ट चाइना से पाकिस्तान आनी है, इंडिया आनी है, बांग्लादेश आनी है। आप एआई को कमांड दो, क्लाउड से कहो यार प्लीज ब्रिंग माई प्रोडक्ट्स फ्रॉम चाइना टू माई वेयर हाउस, क्या एआई कर देगा? एआई नहीं करेगा। तो यहां पर फिजिकल मूवमेंट्स रहनी है। अब ये ऐसी चीज है, फिजिकल प्रोडक्ट्स इंसान के साथ जुड़ी हैं, इसकी जरूरत हमेशा रहनी है। चाहे वो पेरिशेबल आइटम्स हो, खाने पीने की आइटम्स हो, फॉर एग्जांपल खाना पीना, गंदम चावल, ये चीजें तो एक्सपोर्ट इंपोर्ट होती रहनी है। तो भाई इसके लिए शिपिंग भी होती रहनी है। शिपिंग का अंदाज बदल सकता है, फास्ट हो सकती है, लेकिन इतना लंबा लेक्चर देने का मकसद ये है कि कुछ जगह ऐसी हैं जहां पर अभी इंसानों की ज़रूरत है और वहां पर इंसानी तजर्बा ही काम आता है। इस टॉपिक को, जिसको मैंने अभी आपको स्टार्ट में बताया, कहते हैं सोर्सिंग। अब सोर्सिंग, आपने बहुत अच्छी प्रोडक्ट ढूंढ ली, सारा कुछ कर लिया, अगला काम आता है इसको एग्जीक्यूट करना। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग मुझे कहते हैं कि सर दुनिया चंद पे पहुँच गई है, आप आज भी सोर्सिंग की सर्विसेज दे रहे हैं। भाई ये सोर्सिंग ऐसी सर्विस है, हमें कोई रिप्लेस नहीं कर सकता। हम लोगों को प्रोडक्ट्स मंगवा के देते हैं, चाहे वो अमेजोन सेलर्स हैं, चाहे वो शॉपिफाई पे अपनी प्रोडक्ट्स बेचते हैं, या वो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं और इंडस्ट्री के लिए कोई मशीनरी रिक्वायर है तो भी हम उनको ये सर्विसेज देते हैं। मेन हमारा जो सोर्सिंग कंट्री होता है वो चाइना होता है, या इसके अलावा हम जापान से सोर्स करते हैं, दूसरे कंट्री से भी करते हैं, लेकिन वो कोई इतनी ज्यादा नहीं। कोई ऐसी प्रोडक्ट हो जो कि चाइना और जापान में हमें ना मिल रही हो तो उसके लिए हमें फिर दूसरे कंट्रीज में जाना पड़ता है। तो ये तो हमारा काम होता है। अब बहुत सारे लोग जो कि ऑलरेडी ई कॉमर्स के बिजनेस में हैं और वो ऑलरेडी लोकल सप्लायर से प्रोडक्ट लेते हैं, तो भाईजान जो लोकल सप्लायर है जिसने खुद इंपोर्ट किया होता है, असल मुनाफा तो वो कमा रहा होता है। और बहुत सारे लोग खुद इंपोर्ट करने से इसलिए डर रहे होते हैं यार ये तो बहुत महंगा पड़ जाएगा, हमें तो पूरे कंटेनर का ऑर्डर देना पड़ेगा। ऐसा नहीं होता। आपको पता होना चाहिए कि भाई दो तरह की टर्म्स होती हैं, एक को हम LCL कहते हैं, एक को FCL कहते हैं, मतलब लूज कंटेनर और फुल कंटेनर। आसान अल्फाज में मैं आपको बता रहा हूं, अगर आपने ऐसी चीजें मंगवानी है जो कि पूरे कंटेनर को फुल नहीं कर रही तो आप LCL मंगवा सकते हो। थोड़ी सी कॉस्ट ज्यादा आती है लेकिन आपकी मोहताजी किसी पे नहीं रहती है, आपका माल खुद आ रहा है, बजाय इसके कि आपने अगर 100 रुपया उसको देना है, डिस्ट्रीब्यूटर को देना है, तो आप खुद इंपोर्ट कर रहे होते हो, आपको खुद पता होता है आप क्या चीजें मंगवा रहे होते हो। इसके अलावा बहुत सारे लोगों का एक कॉन्सेप्ट ये होता है कि यार आप अगर सोर्सिंग करते हो तो आपको खुद फैक्ट्री में विजिट करना चाहिए। भाई ये सोच, इससे मैं एग्री करता हूँ। अब मैंने अगर कोई 7, 8, 10 विजिट किए हुए हैं चाइना के, अपने ऊपर इन्वेस्टमेंट की हुई है, तो उसका मकसद ही यही था कि मैं कनेक्शंस बिल्ड करके आऊँ। अल्हम्दुलिल्लाह अब इतने कनेक्शन है चाइना के अंदर, जापान के अंदर के यहाँ पर बैठे हुए हम किसी भी प्रोडक्ट को अगर सोर्स करते हैं तो उसकी क्वालिटी चेक करने के लिए हमें जाना नहीं पड़ता। हमारे वहाँ पे इतने कनेक्शंस हैं, हम यहीं बैठे क्वालिटी भी चेक करवाते हैं। हमारे अपने वहाँ पे दोस्त हैं, चाइनीज़ दोस्त हैं, जापानीज़ दोस्त हैं, जो कि मौके पे जाके
کہ نہ صرف کوانٹٹی کو ویریفائی کرتے ہیں بلکہ کوالٹی کو بھی ویریفائی کرتے ہیں, اور یہی وجہ ہے کہ الحمدللہ ہمارے کلائنٹس بھی ہیپی رہتے ہیں. اچھا, بہت سارے لوگوں کا یہ بھی سوال ہوتا ہے کہ سر آپ ڈور ٹو ڈور شپمنٹ دیتے ہیں. بھائی نہیں, ہمارا کام سورسنگ ہے. سورسنگ میں شپنگ اور کسٹم کلیئرنس نہیں آتی. کچھ کنٹریز کے اندر ہم یہ سروسز دے دیتے ہیں جہاں پہ چیزیں بالکل اسموتھ اور سمپل چلتی ہیں, ایز پر لا چلتی ہیں, لیکن بعض جگہ پر جہاں پر کچھ سسٹم آپ کو پتہ ہے, کچھ چیزیں میں آن ایئر نہیں بتا سکتا, تو وہاں پر ہم اس فیلڈ میں ہی نہیں آتے. ہمارا کام ہے آپ کو اچھی پروڈکٹ اچھے سپلائر سے اچھی پرائس میں ارینج کر کے دینا. آپ ہمیں کہتے ہو ٹھیک ہے سر, آپ نے ہمیں سورس کر دیا, ہم نے اپنا شپنگ کا بندہ بھی ڈھونڈ لیا, اس کا ویئر ہاؤس ہے گانزو میں, یہ ایڈریس ہے, کائنڈلی یہ پروڈکٹس سپلائر سے کہیے گا ان لیبلز کے ساتھ یہاں پہ ڈیلیور کر دیں, تو ہم ان کی پیکنگ پوری کروا کے پورے لیبلز کروا کے ان کے باکسز اس ویئر ہاؤس میں پہنچا دیتے ہیں. آگے وہ جو کسٹمر ہوتا ہے ہمارا, جو جسے ہم سروس دے رہے ہیں, وہ خود ہی اپنی شپنگ مینیج کر لیتا ہے. ہم کسی کو ریکمینڈ کر سکتے ہیں کہ یار آپ ان سے شپنگ کرا لو, ان سے کرا لو, لیکن ہم کرتے نہیں ہیں. یہ ٹوٹلی بائر کی چوائس ہوتی ہے وہ کس سے شپ کروانا چاہتے ہیں. چائنا کے اندر بہت سارے شپنگ ایجنٹس بیٹھے ہیں جو آپ کو DDP کی سروسز دے دیتے ہیں, کچھ سپلائرز بھی دے دیتے ہیں. ہم ایسا آپ کو سپلائر بھی ڈھونڈ کے دے سکتے ہیں جو کہ آپ کو DDP میں کرے, لیکن انڈیا, پاکستان, بنگلہ دیش, یہ ایسے کنٹریز ہیں یہاں پر DDP میں بہت پرابلمز آتی ہیں. آپ کو وہ کہہ دیں گے کہ بھائی فار ایگزامپل یہ $10 میں آپ کو ڈور اسٹیپ پہ ملے گی, لیکن وہ $10 میں ڈور اسٹیپ پہ نہیں ملتی. جب پہنچتی ہے ادھر ایئرپورٹ پہ لینڈ کرتی ہے, باہر اگر آ رہی ہے, ہلکی پروڈکٹ ہے, یا پھر آپ نے تھرو شپ منگوائی ہے, تو وہاں پہ کسٹم والے اس کو روک لیں گے, وہ DDP نہیں کریں گے. بے شک ان کے جتنے کانٹیکٹس ہوں گے وہ سارا کچھ مانگیں گے. اب یہاں پر ایک اور بھی پرابلم آتی ہے کہ بھائی جان جو بندہ بھی امپورٹ کر رہا ہے اس کے پاس اپنی کمپنی ہونی چاہیے, PSW ہونا چاہیے اس کے پاس. آپ کو PSW کا تو پتہ ہی ہوگا, پاکستان سنگل ونڈو کا انہوں نے ایک پورا پورٹل بنا دیا ہوا ہے. پہلے ہوتا تھا VBOK ہوتا تھا جس کے تھرو امپورٹ کی جاتی تھی, اور اب یہ نیا پورٹل ہے. یہاں پہ آل ان ون ہے, یہاں پہ آپ کا FBR ہے, یہاں پر آپ کے بینکس بھی ہیں, یہاں پر آپ کی جو کسٹم کلیئرنس ہے وہ بھی یہیں پر ہوتی ہے. چیزیں بہت ایزی اور اسموتھ ہوتی جا رہی ہیں. زیادہ پہلے بہت زیادہ ٹینشن والا کام ہوتا تھا, اب سیدھا کام ہے. پراپر آپ نے اگر LC اوپن کی ہوئی ہے, بینک نے فارم ادھر سے اپلوڈ کرنا ہے, کسٹم والوں کو پہلے ہی پتا ہے کہ LC کے تھرو مال آ رہا ہے. کسٹم والے ہمیشہ تنگ تب کرتے ہیں جب آپ نے پیمنٹس کا کوئی پورا سورس سسٹم نہ ہو, مطلب آپ نے پیسے نہیں دیے, مال آ گیا, اب کسٹم کہے گا بھائی جان یہ کیا چکر ہے, ایسا تو کوئی ہو نہیں سکتا کہ تمہیں کوئی مفت میں مال بھیج دے. تو آپ نے جو بھی منگوانا ہے اس کو پورے ایک سسٹم کے ساتھ منگوانا ہے. ہم بھی جو آپ کو سپلائر ارینج کر کے دیں گے, ہم آپ سے پوچھیں گے کہ آپ کن پیمنٹ ٹرمز پہ منگوانا چاہتے ہیں. آپ کہتے ہو کہ سر ہمیں ایسا سپلائر چاہیے جو صرف LC پہ کام کرتا ہو, ہم اس پہ کر لیں گے. اگر آپ کہتے ہو سر صرف TT پہ کام کرتا ہو, اس پہ کر لیں گے. سپلائرز موجود ہوتے ہیں, ان کے پاس آپشنز بھی موجود ہوتی ہیں, لیکن جو چھوٹے بائرز ہیں نا, امیزون کے لیے جو پروڈکٹس منگواتے ہیں یا شاپیفائی پہ یا دراز پہ پروڈکٹس بیچنے کے لیے, انہیں میں ہمیشہ یہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ بھائی جان وہ تھرو علی بابا, علی کا جو ٹریڈ ایشورنس کا پلیٹ فارم ہے نا, وہاں سے پیمنٹ کریں. اس میں پرابلم یہ ہوتی ہے, فائدہ یہ ہو جاتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ چیز غلط آ گئی یا لیٹ پہنچی, تو آپ ڈائریکٹ سپلائر سے یا علی بابا کے پلیٹ فارم پہ جا کے کلیم کر سکتے ہو کہ یہ وہ پروڈکٹ نہیں ہے جو میں نے منگوائی ہے, اور آپ کو آپ کے پیسے ریفنڈ ہو جاتے ہیں. امید ہے چیزیں سمجھ میں آئی ہوں گی. بہت ساری چیزیں میں نے کلیئر اس لیے کی ہیں کہ بہت سارے لوگ مجھے کہہ رہے تھے سر دنیا چاند پہ پہنچ گئی ہے, AI نے سب کچھ کور کر لیا. اس میں کوئی شک نہیں ہے یار, ہم لوگ بھی امیزون کا کام کرتے ہیں, پروڈکٹ ہنٹنگ ہم AI سے ہی کرواتے ہیں, لسٹنگ تیار AI سے کرواتے ہیں, کی ورڈز ہم AI سے کرواتے ہیں. لیکن ایک جگہ آتی ہے جہاں پر آ کے ہم رک جاتے ہیں, اور وہ ہوتی ہے سورسنگ. سورسنگ میں بھی AI ہمیں ہیلپ کرتا ہے لیکن ایگزیکیوٹ نہیں کرنے دیتا. ایگزیکیوشن کے لیے پراپر جو ہے ہمیں کام کرنا ہے. اس کے بعد جب پروڈکٹس آ جاتی ہیں, آرڈر فلفلمنٹ کے اندر بھی ہمیں AI بہت ہیلپ آؤٹ کرتا ہے, سارا کام کرتا ہے AI. لیکن جو فزیکل کام ہے نا بھائی جان, وہ فزیکل کام ہی ہے. اس کو لیے ہمیں خود اپنا ایکسپیرینس, اپنے کانٹیکٹس بعض اوقات کرنے ہوتے ہیں. اور آپ لوگوں کو مزے کی بات بتاؤں, میری زیادہ تر سورسنگ علی بابا سے نہیں ہوتی. میرے فزیکل کانٹیکٹس ہوتے ہیں چائنا کے اندر, جاپان کے اندر, اور ہم ان کے تھرو سورس کرتے ہیں. کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ ایک چیز جو کہ ڈائریکٹ آپ نے فیکٹری سے جا کے لے لینی ہے, اور جو علی بابا پہ پروڈکٹس بیچنے والے ہیں, آپ کی اور ان کی پرائس اور کوالٹی میچ نہیں کر سکتی. علی بابا پہ بہت زیادہ لوگ ٹریڈر بیٹھے ہوئے ہیں, اور یہ آپ کو بھی پتا ہے, تبھی آپ کو کم کوانٹٹی بھی آفر کر دیتے ہیں. ہماری کوشش ہوتی ہے ہم فیکٹری سے کم کوانٹٹی آپ کو مینیج کروا کے دیں. چیزیں آپ کو سمجھ میں آئی ہوں گی. کوئی بھی سوال کمنٹ سیکشن میں آ کے پوچھ سکتے ہیں. کوئی کیوریز ہو, نیچے ہی نمبر ہے, آپ اس سے ہم سے انکوائر بھی کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.